नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ और दवा प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है। नाज़रीन, अल्लाह के यहाँ दुआ से ज़्यादा कोई अमल अजीज़ नहीं, यानी इंसानों के अमाल में दुआ ही को अल्लाह की रहमत और इनायत को खींचने की सबसे ज़्यादा ताकत है। जिसके लिए दुआ के दरवाजे खुल गए उसके लिए रहमत के दरवाजे खुल गए, और अल्लाह को सबसे ज़्यादा महबूब ये है कि बंदा उससे आफ़ियत की दुआ करे। दुआ को मोमिन का ख़ास हथियार यानी उसकी ताकत भी बताया गया। दुआ आफात से हिफाजत का जरिया भी है। नाज़रीन, न्यूज़ 18 ने अपनी नौयत का पहला प्रोग्राम शुरू किया जिसमें आप अपने मसाइल का हल कुरान और सुन्नत की रोशनी में हासिल कर सकते हैं। इसके लिए आपको कॉल करना पड़ेगा 180041925154। ये टोल फ्री नंबर, एक और नंबर है 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। आज हमारे साथ लखनऊ से मौलाना हारून निज़ामी साहब जुड़ रहे हैं। हारून साहब, बहुत बहुत इस्तकबाल है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो हारून साहब, दुआ की अहमियत पर एक सरसरी नजर डाल दीजिए, उसके बाद इंशाल्लाह प्रोग्राम का आगाज करेंगे। हेलो हेलो। अल्हम्दुलिल्लाहि व बिही नस्तईन। अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ाल क़द उजीबत दअवतुकुमा फस्तक़ीमा। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के आज़ा में 360 जोड़ बनाए और अल्लाह के आखिरी पैगंबर ने इरशाद फरमाया कि सुबह 360 जोड़ की तरफ से अपने सदक़े को अदा किया करो। सहाबाए कराम ने कहा, अल्लाह के रसूल, इतने सदक़े हम कैसे दे सकते हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाहु अकबर कहना यह भी सदक़ा है, सुबहान अल्लाह कहना यह भी सदक़ा है, रास्ते से कोई तकलीफ चीज़ का हटा देना सदक़ा है, किसी को अच्छी बात बताना यह भी सदक़ा है, और अगर ये सब न कर सको तो 2 रकात चाश्त की नमाज पढ़ लिया करो। 360 जोड़ का सदका अदा हो गया। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान के अंदर इरशाद फरमाया है, व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, कि अल्लाह ताला की इतनी नियामतें हैं कि आप शुमार करना चाहो, उनको गिनना चाहो तो नहीं गिन सकता इंसान। लिहाजा इंसान को चाहिए कि अपने हर नियामत को इस्तेमाल करने से पहले दुआओं का एहतमाम करना चाहिए। जैसे इंसान एक गिलास पानी पी रहा है तो पानी पीने से पहले उसको दुआ पढ़नी चाहिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पानी पीने के बाद उसको कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह। अब इस पानी का क़यामत के दिन हिसाब नहीं होगा, क्योंकि इसने नियामत का शुक्रिया अदा कर दिया। ठीक इसी तरीके से इंसान खाना खाता है, इस खाने का भी मैदान महशर में हिसाब होगा, लेकिन खाने से पहले इसने कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह, और खाने के बाद इसने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन। तो इस खाने का क़यामत के दिन हिसाब नहीं होगा। ठीक इसी तरीके से इंसान सोता है, अगर 60 साल की इंसान की ज़िंदगी है तो 20 साल उसके सोने में गुजर जाते हैं। अब ये नींद भी अल्लाह की एक नियामत है, सोना भी अल्लाह की एक नियामत है। तो अगर इसने सोने से पहले कह लिया अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया, और सोकर उठने के बाद इसने कहा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदमा अमातना व इलैहिन नुशूर, तो इस सोने का मैदान महशर में हिसाब नहीं होगा। मेरे कहने का मकसद ये है कि इंसान जितनी भी अल्लाह की नियामतें इस्तेमाल करता है, उन नियामतों को इस्तेमाल करने से पहले और नियामत को इस्तेमाल करने के बाद जो है दुआओं का एहतिमाम कर ले, तो उस दुआ की बरकत से उस नियामत का मैदान महशर में हिसाब नहीं होगा। इसलिए हर मौके के ऊपर, हर महाज के ऊपर, हर नियामत को इस्तेमाल करते वक्त दुआओं का एहतिमाम करना चाहिए।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना हारून निज़ामी साहब। तो नाज़रीन, आपको बता दें कि आज हमारे साथ मौलाना हारून निज़ामी साहब लखनऊ स्टूडियो से जुड़े हैं, जो आपके सवालों के जो भी बेहतर हल होंगे, बेहतर जवाब होंगे कुरान और सुन्नत की रोशनी में, वो देंगे। आप भी इस प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं। 180041925154 ये टोल फ्री नंबर है। 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। एक कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? मैं शहनाज बात कर रही हूँ बेंगलुरु से। जी, सवाल कीजिए अपना। हमें दूसरे मकान में आए, इधर दरगाह है, तो दरगाह में इधर आए, जिससे मेरे पैर में दर्द भी बहुत तकलीफ होती है। और टीवी सेट से थोड़ा सा दूर हो जाइए बहन, थोड़ा सा दूर हो जाइए। आपकी आवाज़ इको कर रही है, हम तक क्लियर नहीं पहुंच पा रही है। थोड़ा सा टीवी सेट से दूर होकर बात करें बराए मेहरबानी। हाँ ठीक है, दूर आ गई। मुझे बोलते हैं ये घर में बड़े का गोश्त नहीं खाना बोलते, तो ये घर को आए, जैसे बच्चों की तबीयत बहुत बनी रहती, बुखार। नए घर में जब से आए तबीयत खराब रहती है, पैर वगैरह में दर्द रहता है? पूरा पैर से बहुत दर्द। चलिए, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। तो मौलाना साहब, कर्नाटक से बहन का फ़ोन था, वो कह रही हैं कि इनके नए घर में जब से शिफ्ट हुई हैं पैरों में दर्द रहता है। इसके अलावा घर के जो दीगर अफराद हैं उनकी भी तबीयत नासाज रहती है। जी, बहन को चाहिए कि इनको सूरह बकरा का पहला रुकू और आखिरी रुकू और 3 मरतबा आयतल कुर्सी, 3 मरतबा आयतल कुर्सी, सूरह बकरा का पहला रुकू और आखिरी रुकू, ये पानी पे दम करके पूरे घर पे छिड़कें, यानी घर के चारों कोनों पे छिड़कें। और यही पानी इतना ही पढ़कर जो है वो पानी के ऊपर दम करके पानी पे सबके पूरे घर को पिलाएं, तो इंशाअल्लाह जो है इनकी तबीयत भी ठीक होगी, घर के हालात भी अल्लाह ठीक करेगा। आप भी इस प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं। हारून साहब हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। 180041925154 ये टोल फ्री नंबर है। 9989974324 पर भी कॉल कर सकते हैं। बराए मेहरबानी जब भी आप कॉल करें टीवी सेट से थोड़ा सा दूर होकर बात करें, या उस वक्त टीवी का वॉल्यूम कम कर दें जिस वक्त आप हमसे बात कर रहे हैं। एक कॉलर को शामिल करेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं, कौन कर रहे हैं? मैं औरंगाबाद से बात कर रहा हूँ, जीशान नाम है मेरा। जीशान जी। हेलो। जी, सवाल पूछिए अपना। ये घर में रोजी के लिए क्या करना, रोजी में बरकत के लिए? और कोई सवाल? और दूसरा मसला ये है कि मेरी तबीयत थोड़ी 15-20 दिन तबीयत खराब आई, तो उसके लिए क्या मतलब क्या वजीफा करना? तबीयत आपकी खराब रहती है? हाँ, मेरी तबीयत खराब हो जाती है, 15-20 दिन के बाद डॉक्टर के पास जाना पड़ता। ठीक है। तो मसला हो रहा है, जॉब में भी थोड़ा बीच में छुट्टी लेना पड़ रहा। काम क्या करते हैं आप? जी, मैं स्कूल में टीचर हूँ। स्कूल में टीचर है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने औरंगाबाद से कॉल किया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम। तो चलिए, मौलाना साहब हमारे साथ जुड़े हैं, पहले उनसे जवाब ले लेते हैं। मौलाना साहब, घर में रोज़ी के लिए बरकत के लिए कोई दुआ पूछ रहे भाई, और तबीयत इनकी ख़राब रहती है, हर 15 दिन में डॉक्टर के यहाँ जाना पड़ता है, तो इसके लिए भी कोई बेहतर अगर कोई वजीफ़ा हो, कोई दुआ हो तो बता दीजिए। भाई को चाहिए कि फज्र की नमाज के बाद एक तस्बीह इनको पढ़नी है, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। ये तस्बीह फज्र की नमाज के बाद 1 मरतबा पढ़ें, और बाद नमाज मगरिब के 1 मरतबा सूरह वाक़िया की तिलावत घर में करें। बाद नमाज मगरिब के 1 मरतबा सूरह वाक़िया की तिलावत घर में करें। ये 2 अमल की बरकत से इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इनकी रोज़ी के अंदर बरकत अता करेगा। दूसरा मसला जो भाई ने बताया कि इनकी तबीयत आए दिन ख़राब रहती है, तो इनको चाहिए कि एक दुआ आती है हदीस के अंदर, अल्लाहुम्मा आफिनी फ़ी बदनी, अल्लाहुम्मा आफिनी फ़ी बदनी। इस दुआ को सुबह 40 मरतबा और शाम को 40 मरतबा पानी पे दम करके पिएँ, तो अल्लाह इनको शिफा अता करेगा। चलिए, अल्लाह शिफा अता करे। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना जवाब देने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
वालेकुम अस्सलाम, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कहाँ से बात कर रही हैं? हेलो जी बोलिए, सवाल कीजिए अपना। हेलो, वो इसकी दुआ बोले थे ना, सांस लेने में तकलीफ होती है, इसके लिए अल्लाह माइनी राही लाता कुछ बोले थे ना, वो लिख नहीं पाए, वो फिर से बोल देना। और वो सर्टिफिकेट बनाने के लिए कौन सी दुआ किस चीज के लिए? बना रहे हैं ना, हमारे रिश्तेदार एक सर्टिफिकेट बना रहे हैं, तो उसके लिए कौन सी दुआ बोलना, थोड़ा बोल देना। चलिए, बहरहाल जो भी बेहतर होगा बताया जाएगा। एक और कॉलर को शामिल करेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? जम्मू से बात कर रहे हैं। जम्मू से जी, सवाल कीजिए भाई अपना। सर सवाल ये है कि बेटा 4 साल का है, वो बात नहीं करता अभी, बिल्कुल बात नहीं करता है? बिल्कुल बात नहीं करता है। ठीक है। ऐसे मतलब उसकी एक्टिविटी बहुत अच्छी है, ज़हनी बहुत तेज है, तो किसी लेकिन डॉक्टर से चेकअप करवाए तो डॉक्टर ने कहा कि ये ठीक है, कोई उस तरह जाहिरी कुछ चीज नहीं आ रही है। नहीं, क्या एकदम नहीं बोल पाता है या कुछ चीजें बोलता है, एकदम नहीं बोल पाता है? कुछ चीजें इशारे से पूरी चीजें कर लेता है, समझ जाता है, लेकिन वो बोल नहीं पाता है। बोल नहीं पाता है। चलिए, और कोई सवाल? बस जनाब इतना। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो मौलाना साहब, 2 सवाल है। एक बहन को कोई दुआ बताई गई थी, वो लिख नहीं पाई, अगर आपके जहन में हो तो एक बार बता दीजिए। नहीं तो जम्मू से भाई का कॉल था, 4 साल का उनका बेटा है, वो बात नहीं कर पाता, बोल नहीं पाता, आवाज़ उसकी क्लियर नहीं है या निकल नहीं पाती है। इलाज वगैरह कराया, डॉक्टरों ने तो कहा ठीक है, लेकिन 4 साल हो गए, घर वालों को जाहिर सी बात है तशवीश होगी। तो इसके लिए कोई बेहतर अगर दुआ हो तो बता दीजिए। बहन को इससे पहले मैंने बताया था, अल्लाहुम्मा अरिहनी राहियतल जन्नह, अल्लाहुम्मा अरिहनी राहियतल जन्नह, अल्लाहुम्मा अरिहनी राहियतल जन्नह। ये दुआ मैंने बताई थी कि नाक की तकलीफ के लिए या सांस लेने में तकलीफ हो रही हो, इसको सुबह शाम 21 मरतबा पढ़ के पानी पे दम करके पिया जाए तो इंशाअल्लाह इनकी सांस की जो तकलीफ है अल्लाह इनको शिफा देगा। और जो भाई का मसला है कि बेटा इनका बोलता नहीं है, उसके लिए चाहिए कि मैंने 5 हरूफ इससे पहले बताए थे, काफ, हा, या, आइन, स्वाद। काफ, हा, या, आइन, स्वाद, ये 5 हरूफ मतलब इसको जो है खींच के कहें, काफ, हा, या, आइन, स्वाद, और फिर दाहिने कान में फूंक मार दें और फिर बाएं कान में फूंक मार दें। यानी ये 40 मरतबा सुबह पढ़ के दाहिने कान पे दम कर दें, फिर शाम को 40 मरतबा यही 5 हरूफ पढ़कर बाएं कान में दम कर दें। और इनको चाहिए कि सुबह और शाम बेटे के कान में अजान दें, सुबह और शाम बेटे के कान में अजान दें, अल्लाह उसको गोयाई अता करेगा, अल्लाह उसको बोल अता करेगा। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? शेख अबरार बोल रहा हूँ, कोटा राजस्थान से। जी अबरार साहब, बताइए, सवाल कीजिए अपना। हाँ, सवाल ये था कि जैसे बच्चे को इंटरव्यू देने जाना है, तो उसके लिए जो है बेहतर वजीफा जो है वो बता दें, ताकि छोटा वजीफा ताकि वो पढ़ के और इंटरव्यू दे ले अपना। चलिए ठीक है, और कोई सवाल? और दूसरा सवाल ये है कि जैसे शरीर में जो ये हड्डी बुखार होता है, हर 10 दिन 15 दिन में थोड़ी बुखार की हरारत हो जाती है, थकान सी रहती है, तो इसके बारे में भी बताएं। और एक जो केवी वाला जो फल आ रहा है, कीवी का, जी केवी का, इसको कौन से वक्त में खाना चाहिए? ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। थोड़ा तफसील से बताएं। ठीक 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 ठीक, बेहतर बेहतर। तो मौलाना साहब, अबरार साहब का कॉल था, इन्होंने कहा कि बच्ची का इंटरव्यू है, कोई छोटा वजीफा कोई दुआ हो तो बता दीजिए ताकि इसमें आसानी हो। इसके अलावा बुखार, जो हड्डी का बुखार होता है जिसको कहते हैं, और कुछ दिन के बाद हरारत सी होती है जिस्म में, उसके ताल्लुक से कोई अगर दुआ हो। इसके अलावा कीवी का एक बार आपने जिक्र किया था, तो उसको कैसे खाना है, कब खाना है, इस ताल्लुक से कुछ बता सके तो। जी, बेटे का जो इंटरव्यू है, इनको बेहतर ये है कि जब इंटरव्यू देने जाएं तो सबसे पहले घर में या मस्जिद में 2 रकात नमाज पढ़ लें।
گھر میں یا مسجد میں 2 رکعت نماز پڑھ لیں، اور پھر اس کے بعد ایک دعا مختصر سی چھوٹی سی آتی ہے، وَأَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ، وَأَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ، 40 مرتبہ یہ دعا پڑھ کر پھر یہ نکلیں، اور راستے میں یہ پڑھتے رہیں، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم۔ اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے انٹرویو کے اندر کامیابی نصیب کرے گا۔ اور دوسرے جو بھائی نے ہڈیوں میں بخار بتایا ہے، تو اس کے لیے میں 2 عمل بتاؤں گا انہیں۔ ایک تو بھائی کو چاہیے کہ جب بھی یہ پانی پئیں، دن میں جتنی مرتبہ پانی پئیں، 7 مرتبہ سورہ فاتحہ الحمد شریف پانی پہ دم کر کے پئیں، انشاءاللہ ان کی ہڈیوں کا بخار جو ہے وہ اتر جائے گا۔ اور جو کیوی کا پھل میں نے بتایا تھا، وہ کیوی کا پھل جو ہے ان کو ایک صبح ناشتے کے بعد کھانا چاہیے، اور ایک ان کو شام کو کھانا چاہیے۔ کیوی کا پھل جو ہے اس کا ذکر آیا ہے، اور فرمایا کہ اس سے جو ہے جو پلیٹلیٹ کم ہو جاتے ہیں، یا جو آج کل ڈینگو کا بخار چل رہا ہے اس میں بھی فائدہ کرتا ہے، خون کو صاف کرتا ہے، اور اس سے جو بلڈ جو ہے بہت زیادہ اس سے بنتا ہے۔ تو ایک فائدہ مند پھل ہے جس سے بہت ہی جسم کے اندر جو بیماریاں ہوتی ہیں نکل جاتی ہیں۔ ایک صبح کھانا چاہیے، ایک شام کو کھانا چاہیے، تو انشاءاللہ ان کے ہڈیوں کا بخار بھی اتر جائے گا۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کہاں سے بات کر رہے ہیں، کون کر رہے ہیں؟ ہم کرناٹک سے بات کر رہے ہیں، میرا نام سائرہ ہے۔ سوال کیجیے۔ میرا سوال ہے کہ میں جاب کرتی ہوں اور میرا کام رک گیا ہے۔ جاب کرتی ہیں، کام رک گیا ہے؟ ہاں کام رک گیا ہے، اور جو میں پیسے لگائی تھی وہ میرے پیسے ڈوب گئے ہیں۔ اور دوسرا کوشچن میرا یہ ہے کہ میرے رشتے آ رہے ہیں، ہو نہیں رہے ہیں۔ آپ کے لیے؟ مطلب ہاں میرے لیے ٹھیک ہے۔ مجھے رشتے آ رہے ہیں لیکن ہو نہیں رہے ہیں، آ کے لے کے جا رہے ہیں، بول رہے ہیں کہ گڈے ہے کر کے، اس کے لیے وظیفہ بتائیے۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ تو مولانا صاحب کرناٹک سے بہن کا کال تھا، وہ کہیں جاب کرتی تھیں، وہ اس میں کام رک گیا، ان کا پیسے جو لگائے تھے انہوں نے وہ پیسے بھی ڈوب گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کا خود کا مسئلہ ہے، رشتے آ رہے ہیں لیکن کہیں فائنل نہیں ہو پا رہا ہے۔ اس تعلق سے اگر کوئی وظیفہ کوئی دعا ہو تو بتا دیجیے۔ جو بہن کے پیسے رک گئے ہیں یا اس میں ڈوب گئے ہیں، لاس ہو گیا ہے، تو ان کو چاہیے کہ ہر نماز کے بعد 11 بار پڑھ لیا کریں، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ ہر نماز کے بعد 11 بار اس کو پڑھ کے دعا کریں، تو انشاءاللہ جو لاس ہوا ہے وہ انشاءاللہ پیسہ ان کا واپس مل جائے گا۔ اور دوسرے جو بہن نے کہا ان کے رشتے آتے ہیں وہ رکتے نہیں ہیں۔ بعد نماز عشاء ایک تصویر کو پڑھنا، یا لطیف یا جامع، یا لطیف یا جامع، ایک تصویر پڑھ کر دعا کریں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو مناسب رشتہ عطا کرے گا۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں، کون کر رہے ہیں؟ میں ضلع پلین سے پرجا سے نظر بات کر رہا ہوں۔ جی سوال کیجیے بھائی اپنا۔ سوال یہ ہے حضرت، آپ سے پہلے دعا گزار کرتے ہیں بالکل آپ سے۔ بالکل انشاءاللہ۔ ہاں دوسرا یہ ہے کہ میں نے کام شروع کرا ہے نئی جگہ، ٹھیک ہے۔ وہاں کے جو تو وہاں تھوڑے پڑوسی جو ہے بہت پریشان کر رہے ہیں، مطلب پریشان کرتے ہیں، دماغ ہٹ جاتا ہے کام کی طرف سے۔ اس کے لیے کام شروع کیا ہے، جہاں نئی جگہ کام شروع کیا وہاں پر لوگ پریشان کر رہے ہیں؟ ہاں تو وہاں ایک دم دماغ ہٹ جاتا ہے کام سے ایک دم، اس کے لیے کوئی دعا بتا دیں، اس کے لیے ایسے بتا دیں۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ تو مولانا صاحب بھائی کا فون تھا، نئی جگہ انہوں نے کام شروع کیا ہے، وہاں پر کچھ پریشان کر رہے ہیں لوگ، جس کی وجہ سے کام سے ان کا جو ذہن ہٹ جاتا ہے، تو اس کے لیے کوئی اگر بہتر وظیفہ کوئی دعا ہو تو بتا دیجیے۔ بھائی کو چاہیے کہ ایک تسبیح پڑھ لیا کریں جانے سے پہلے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ ایک تسبیح جانے سے پہلے پڑھ لیں تو انشاءاللہ ان کا دکان میں من لگے گا۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کہاں سے بات کر رہی ہوں، کون کر رہی ہیں؟ ہلو، شبنم بات کر رہی ہوں، نوساری گجرات سے۔ شبنم گجرات سے، جی سوال کیجیے اپنا۔
جی حمل سے ہوں اور 9واں مہینہ چل رہا ہے، تو آسانی سے ہو جائے اس کے لیے کوئی وظیفہ بتائیے. ٹھیک ہے، اور کوئی سوال؟ نہیں سر. چلیے بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. چلیے بہرحال اس کا جواب لے لیتے ہیں، پھر آگے بڑھیں گے. تو مولانا صاحب گجرات سے بہن کا کال تھا، حمل سے ہیں اور 9واں مہینہ ہے، تو زچگی آرام سے ہو جائے، سکون سے ہو جائے، اس کے لیے کوئی بہتر وظیفہ ہو، کوئی دعا ہو تو بتا دیجیے. بہن کو 2 عمل کرنے چاہیے، 2 عمل. ایک تو ان کو فجر کی نماز کے بعد سورہ یاسین روزانہ پڑھنا ہے. سورہ یاسین 1 مرتبہ پڑھیں، پانی پہ دم کر کے اس کو صبح پی لیا کریں. اور شام کو ان کو چاہیے کہ اگر دیسی گھی مل جائے، دیسی گھی، تو ہلکا سا اس کو گنگنا کر کے 1 چمچ جو ہے وہ شام کو 1 چمچ دیسی گھی لے لیا کریں اور صبح 1 مرتبہ سورہ یاسین پڑھ لیا کریں. اللہ تعالیٰ جو ہے نارمل اور آسانی و سہولت کے ساتھ اللہ تعالیٰ جو ہے ڈیلیوری عطا کرے گا. چلیے بہت بہت شکریہ. تو ناظرین آپ بھی اس پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں. مولانا ہارون نظامی صاحب ہمارے ساتھ لکھنؤ اسٹوڈیو سے بنے ہوئے ہیں، جو آپ کے سوالوں کا قرآن اور سنت کی روشنی میں جو بھی بہتر حل ہے وہ دے رہے ہیں. 180041925154 یہ ٹول فری نمبر ہے. 9989974324 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں. لیکن جب بھی کال کریں برائے مہربانی ٹی وی سیٹ سے تھوڑا سا دور ہو جائیں یا ٹی وی کا والیوم اس وقت کم کر دیں جس وقت آپ ہم سے بات کر رہے ہو، تاکہ آپ کے سوال ہم بہتر ڈھنگ سے سن سکیں اور مولانا صاحب اس کا بہتر حل، بہتر جواب جو بھی ہو وہ دے سکیں. ایک کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. سلام. جی کہاں سے بات کر رہے ہیں، کون کر رہی ہیں؟ بات کر رہی ہوں، میری چھوٹی والی لڑکی ٹیچر ہے، اقرا انٹرنیشنل اسکول میں عربی لینگویج پڑھاتی ہے. تو اس کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، تو وہ نماز پڑھتی ہے، قرآن پڑھتی ہے، سب کرتی ہے. 2 دن بخار آتی ہے، پھر کچھ نہ کچھ ہوتے رہتا ہے اس کو. تو آفس سے پوچھوں گی کہ میری بچی کے واسطے کیا پڑھنا چاہیے. ٹھیک ہے، اور کوئی سوال؟ اور میرا سوال یہ ہے کہ ہمارے گھر نیا گھر میں آ کے ہیں، بڑے کا گوشت نہیں پکانا بول رہے، بازو درگاہ ہے، اسی لیے بچوں کو طبیعت ٹھیک نہیں. چلیے بہرحال بتایا جائے گا. تو مولانا صاحب بہن کا فون تھا، ان کی بچی ہے، وہ عربی ٹیچر ہے کسی اسکول میں، لیکن اس کی طبیعت لگاتار خراب رہتی ہے. تو اس تعلق سے اگر کچھ بتا سکے تو. بیٹی کو چاہیے کہ صبح اور شام یہ تسبیح پڑھیں، انشاءاللہ ان کی طبیعت ٹھیک ہو جائے گی. انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. صبح 1 تسبیح اور شام کو 1 تسبیح پڑھیں، اللہ تعالیٰ ان کو بیماری سے نجات دے گا. چلیے بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہاں سے بات کر رہے ہیں، کون کر رہے ہیں؟ جی جے پور سے بات کر رہی ہوں. جی سوال کیجیے اپنا. جی میرا بیٹا ہے، 25 سال کی اس کی عمر ہے، اسے مرگی آتی ہے. مرگی؟ جی ٹھیک ہے. کون سی دعا پڑھیں؟ اور کوئی سوال؟ جی ہمارے 2 منزل کا مکان ہے، ہمیں اوپر جانے میں بہت ڈر لگتا ہے. ہمارے اوپر والے گھر میں، اوپر والے پورشن میں ڈر لگتا ہے جانے میں؟ جی. اس میں کوئی رہتا ہے، خالی پڑا رہتا ہے؟ نہیں وہ خالی ہے، نیچے ہم رہتے ہیں، اوپر کھانا وانا بنانے جاتے ہیں، بہت سارے کام اوپر. جی ٹھیک ہے، بالکل نہیں خالی ہے. ٹھیک ہے. چلیے بہت بہت شکریہ، انشاءاللہ بتایا جائے گا. تو مولانا صاحب بہن کا 2 سوال ہے. ایک تو ان کا بچہ ہے 25 سال کا، اس کو مرگی کے دورے پڑتے ہیں، اس تعلق سے اگر کوئی دوا ہو، کوئی وظیفہ ہو تو بتا دیجیے. اس کے علاوہ ان کا 2 منزلہ گھر ہے، نیچے کے حصے میں یہ لوگ رہتے ہیں، لیکن اوپر جاتے وقت ان کو ڈر لگتا ہے، کچھ ڈر محسوس ہوتا ہے. تو اس کے لیے کوئی بہتر دعا وظیفہ ہو تو. بہتر یہ کہ بیٹے کے لیے ایک دعا آتی ہے قرآن مجید کے اندر جو 22ویں سپارے میں ہے، جہاں پہ آدھا سپارہ ہوتا ہے، اس کے آگے اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا،
اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا، یہ پوری آیت 40 مرتبہ پانی پہ دم کر کے بیٹے کو پلائیں، صبح بھی پلائیں، شام کو بھی پلائیں، تو جو تکلیف بتا رہی ہیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس تکلیف سے اللہ ان کو نجات دے گا۔ دوسرے جو بتا رہی ہیں کہ دوسری منزل پہ جانے سے ڈر لگتا ہے، تو بہتر یہ ہے کہ یہ صبح شام ایک تسبیح پڑھ لیں، لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، ایک تسبیح صبح اور ایک تسبیح شام کو پڑھ لیں تو یہ ڈر انشاءاللہ نکل جائے گا ان کے دل و دماغ سے۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ حاجی ناصر بیگ بول رہا ہوں۔ جی بھائی بتائیے، سوال کیجیے اپنا، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ بریلی شریف سے حاجی ناصر بیگ بول رہا ہوں۔ بالکل بریلی شریف سے علی ناصر صاحب، سوال کیجیے۔ جی میری بیٹی ہے، اس کے سر میں درد جو ہے وہ کبھی 6 مہینے 4 مہینے میں ایسے اٹھتا ہے، اور وہ ایم ایس سی میں پڑھ رہی ہے۔ ٹھیک ہے، کیا کوئی ٹیسٹ وغیرہ کوئی ٹیسٹ وغیرہ کرایا ہے؟ ڈاکٹروں کا کیا کہنا ہے؟ ڈاکٹر جو ہے اس میں کچھ اپنی رپورٹ میں نہیں آتا کچھ بھی۔ جی چلیے ٹھیک ہے، بہتر انشاءاللہ بتایا جائے گا جو بھی۔ اور کوئی سوال؟ اور میری اہلیہ جو ہے ان کے پیروں میں درد رہتا ہے، وہ بڑی پریشان رہتی ہے، اور سردی جب ہوتی ہے تبھی درد ہوتا ہے۔ چلیے ٹھیک ہے، بہتر ہے انشاءاللہ بتایا جائے گا۔ تو مولانا صاحب بھائی کا بریلی سے فون تھا، ان کی بیٹی ہے ایم ایس سی کر رہی ہے، اس کو رہ کے سر میں درد ہوتا ہے، ڈاکٹروں کو دکھایا لیکن سب وہاں پر پازیٹیو ہے، لیکن پھر بھی رہ کے ان کو درد ہوتا ہے بتا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اہلیہ کے پیروں میں درد رہتا ہے، خاص کر سردی کے موسم میں زیادہ ہوتا ہے۔ ان کو چاہیے بہن کو کہ تھوڑا سا تیل لے لیں، جو تیل یہ بالوں میں استعمال کرتی ہیں، اس تیل کے اوپر قرآن مجید کی یہ دعا پڑھیں، لا یصدعون عنہا ولا ینزفون، لا یصدعون عنہا ولا ینزفون۔ اس کو 40 مرتبہ اسی تیل کے اوپر دم کر لیں اور سر میں لگائیں، اور مسلسل لگائیں تو انشاءاللہ سر کا درد ان کا دور ہو جائے گا۔ اور جو پیروں میں درد بتا رہے ہیں تو ان کو بھی چاہیے کہ اپنے تیل کے اوپر کوئی کڑوا تیل ہو اس کے اوپر استعمال کر لیں۔ اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها، یہ پوری صورت کو تیل کے اوپر دم کر لیں، پیروں پہ مالش کریں تو ان کا پیروں کا درد بھی انشاءاللہ دور ہو جائے گا۔ اور بیٹی کے لیے بتایا کہ وہ تیل کے اوپر دم کر کے لا یصدعون عنها ولا ينزفون، یہ سر میں لگائیں اور مسلسل لگائیں تو انشاءاللہ دونوں کی تکلیف میں اللہ تعالیٰ شفا عطا کرے گا۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ تو ناظرین آپ بھی اس پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں۔ مولانا ہارون نظامی صاحب ہمارے ساتھ لگاتار بنے ہوئے لکھنؤ اسٹوڈیو سے، جو آپ کے سوالوں کا جواب دے رہے ہیں۔ 1-800-4192154 یہ ٹول فری نمبر ہے۔ 9999743224 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں، نمبر ٹی وی اسکرین پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد اب فوراً حاضر ہوتے ہیں۔ پروگرام دعا اور دوا میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے۔ ہمارے ساتھ مولانا ہارون نظامی صاحب لگاتار بنے ہوئے لکھنؤ اسٹوڈیو سے، جو آپ کے سوالوں کا اس وقت جواب دے رہے ہیں۔ آپ بھی اس پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں۔ 1-800-4192154 یہ ٹول فری نمبر ہے۔ 9999743224 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں۔ کالر کو شامل کریں گے۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ ہلو جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں بارہ بنکی ضلع سے بول رہا ہوں، وارانسی۔ صدیق جی بھائی سوال کیجیے اپنا۔ جی ہمیں شوگر اور بلڈ پریشر کی بیماری ہے، وقت 3 سال سے، اس کے لیے کوئی 3 سال سے؟ جی ٹھیک ہے، دوا وغیرہ چل رہی ہے؟ جی دوائیں لے رہے ہیں۔ چلیے بالکل انشاءاللہ دعا اس کے لیے کیا بہتر ہوگی وہ بتایا جائے گا آپ کو۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے وارانسی سے کال کیا۔ تو مولانا صاحب بھائی کا وارانسی سے کال تھا، ان کو شوگر بھی ہے اور بلڈ پریشر بھی ہے، تو دوائیں تو چل رہی ہیں لیکن کوئی دعا بھی ہو اگر اس کے لیے بہتر تو بتا دیجیے۔ شوگر کے لیے اس سے پہلے میں نے بھی کئی مرتبہ اس چینل کے ذریعے سے بتایا کہ اصلی زیتون لے لیں، اصلی زیتون 2 چمچ صبح
یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ برش کرنے سے پہلے بھی ان کو پینا ہے. 2 چمچ برش کرنے سے پہلے بھی 2 چمچ اصلی زیتون پینا ہے, اور شام کو جب بستر پہ یہ لیٹ جائیں اس وقت ان کو 2 چمچ پینا ہے. یہ پورا 21 دن کر لیں, انشاءاللہ شوگر ان کا بالکل ختم ہو جائے گا, بالکل نارمل ہو جائے گا. اور دوسری تکلیف جو بھائی نے بلڈ پریشر کی بتائی ہے, تو قرآن مجید کی یہ دعا ہر نماز کے بعد 11 بار پڑھیں. والعافین عن الناس والعافین عن الناس والعافین عن الناس, یہ دعا ہر نماز کے بعد 11 بار پڑھ لیں تو بلڈ پریشر بھی انشاءاللہ ان کا کنٹرول ہو جائے گا. چلیے بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم. ناظرین اس پروگرام میں آپ بھی شرکت کر سکتے ہیں. یہ لائیو پروگرام ہے. اس وقت مولانا ہارون نظامی صاحب ہمارے ساتھ بنے ہوئے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے بات کریں, کون کر رہی ہیں؟ میں جے پور سے بول رہی ہوں. جی سوال کیجیے. سوال یہ ہے, ہمارے پاپا ہیں, ان کا گھر کا مکان ہے, قرض بڑا سارا پلاٹ ہے. ہمارے پاپا ہیں, وہ رانی واڑا رہتے ہیں, پیئر ہے ہمارا جودھ پور. اب ان کا گاؤں میں گھر کا پلاٹ ہے. اب ان کی 80 سال کی عمر ہو گئی ہے. ہم لوگ کہتے ہیں ان کو بیچ کے اور جودھ پور میں لے لو. اب وہ ہماری سنتے نہیں ہے بھیا. آپ ایسا وظیفہ بتائیے. اب ان کی طبیعت بھی خراب رہتی ہے, کبھی بی پی ہائی ہو جاتا ہے, کبھی لو ہو جاتا ہے, شوگر بڑھ جاتی ہے, گھٹ جاتی ہے. ابھی ہم یہ سوچے کرائے کا مکان نکل کے اپنے خود کے مکان میں جائے. چلیے ٹھیک ہے. کرائے کے مکان میں لے لے کے کہاں گھومیں گے بھیا. بھائی بھی ایج ہو گئی ہے 40 سال کی, بہت پریشان ہو رہے ہیں. چلیے بالکل. آپ کو ایسا وظیفہ بتائیے جو پلاٹ کے ہے نا دام صحیح لگ جائے اور ان کا خود کا گھر کا مکان ہو جائے. چلیے بالکل انشاءاللہ بہتر ہے. آج 45 سال ہو گئے ان کو کرائے کے مکان پہ رہتے ہوئے. ٹھیک ہے, بہتر ہے. اور 5 بہنیں, اکیلے بھائی ہیں خرچہ اٹھانے والے. پاپا ہیں, ان کی طبیعت صحیح نہیں رہتی. چلیے بالکل آپ ایسا بالکل بالکل بتا دو جو پلاٹ بک جائے اور دام صحیح لگ جائے. چلیے بالکل انشاءاللہ. تو مولانا صاحب بہن کا سوال تھا کہ ان کے آبائی وطن یا آبائی گاؤں جو ہے وہاں پر ان کی زمین ہے, یہ چاہ رہی ہیں کہ اس کو بیچ کے شہر میں جہاں پہ 45 سال سے کرائے پہ رہتی ہیں وہاں پر ان کا اپنا خود کا گھر ہو. والد صاحب کی عمر 80 سال بتا رہی ہیں. چاہ رہی ہیں کہ والد صاحب کا جو اپنا پشتینی زمین ہے یا گھر ہے وہ بیچ کے شہر میں لینا چاہ رہے ہیں, لیکن والد صاحب شاید تیار نہیں ہیں. تو کیا اس کے لیے کچھ بہتر حل بتا سکتے ہیں؟ ہر نماز کے بعد 11 بار ان کو پڑھنا. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. ہر نماز کے بعد 11 بار پڑھ کر دعا کریں, اللہ ان کا ذاتی مکان عطا کرے گا. چلیے بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. ٹی وی کا والیوم برائے مہربانی کم کریں تھوڑا سا, یا ٹی وی سیٹ سے تھوڑا سا دور ہو جائیے. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ جو سب کے درس کے لیے بولے تھے نا وہ دعا بول دینا. ہیلو جی. اور جو ہم نے کہا تھا نا سرٹیفکیٹ کچھ نئی چیز بنانے کے لیے کون سی دعا پڑھنا ہے وہ تھوڑا بول دینا. سر درد کے لیے دعا. دوسرا کیا پوچھا آپ نے؟ ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہاں سے بات کریں؟ کون بول رہی ہیں؟ ہیلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سوال کیجیے اپنا. جی حسن پور سے. جی ٹی وی سیٹ سے تھوڑا سا دور ہو کر بات کیجیے, آپ کی آواز نہیں پہنچ رہی ہم تک. ہلو. جی السلام علیکم.
वालेकुम सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? हाँ जी, जयपुर से बात कर रहे हैं। जी, सवाल पूछिए अपना। जयपुर से खारे के नाके से। हाँ, सवाल पूछिए अपना। हाँ, सवाल ये है जी, जो प्रोग्राम आ रहा है ना QTV पे जी, इसमें पूछना था, वो जनाजे की नमाज में क्या क्या पढ़ा जाता है? कौन सी नमाज में? जनाजे की नमाज में क्या पढ़ा जाता है, नीयत कैसे बांधी जाती है? ठीक है, चलिए बहुत बहुत बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह बताया जाएगा। शुक्र के लिए पूछना था। किस चीज के लिए? शुक्र के लिए। शुक्र है ना, शुक्र होता है ना आदमी के। डायबिटीज शुगर, ठीक है। हाँ हाँ, उसमें क्या किया जाए, क्या लिया जाए दवा वगैरह? प्रोग्राम आप देख रहे हो तो अभी थोड़ी एक कॉलर पहले ही हमने इसके बारे में बताया, बहरहाल फिर एक बार आपको बता देंगे अगर मौलाना से कहेंगे। क्या है, मैं सुन नहीं पाया अच्छी तरह। बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह बिल्कुल बताया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने जयपुर से कॉल किया। तो मौलाना साहब, भाई का जयपुर से फ़ोन था, जनाजे में क्या पढ़ना चाहिए, नीयत कैसे करनी चाहिए, उसकी तफसील जानना चाह रहे हैं। इसके बाद शुगर के लिए आपने अभी जैतून का जो बताया, एक बार फिर से बता दीजिए। जनाजे की नमाज फ़र्ज़ किफ़ाया है, यानी कुछ लोग उसको अदा कर लें, सबकी तरफ से हो जाता है। और नमाज जनाजे की नीयत इनको अगर बांधना है तो सबसे अव्वल तो नीयत दिल की होती है। जब ये जनाजे की तरफ चले और नमाज पढ़ने के लिए, तो सबसे बड़ी तो यही नीयत है। अब अगर ज़ुबान से इनको कहना है तो यूँ कह लें कि नमाज पढ़ता हूँ मैं, नीयत करता हूँ मैं 4 तकबीर वाली नमाज जनाजा, नीयत करता हूँ मैं 4 तकबीर वाली नमाज जनाजा, दुआ इस मैयत के वास्ते, रुख मेरा काबे शरीफ की तरफ, अल्लाह अकबर। नमाज पढ़ता हूँ मैं 4 तकबीर वाली नमाज जनाजा, दुआ इस मैयत के वास्ते, मुँह मेरा काबे शरीफ की तरफ, अल्लाह अकबर। अल्लाह अकबर कह के जब इन्होंने नियत बांध लिया तो इनको सना पढ़ना है, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका। एक वर्ड इनको बढ़ाना पड़ेगा, व जल्ला सनाउका, व जल्ला सनाउका, ये वर्ड बढ़ाना पड़ेगा। वला इलाहा गैरुक के बाद ये कहें अल्लाह अकबर। फिर उसके बाद दुरूद शरीफ पढ़ें। दुरूद शरीफ नमाज वाला दुरूद शरीफ पढ़ लें, बेहतर है। फिर अल्लाह अकबर कहें। फिर उसके बाद दुआ आती है, वो दुआ अगर याद है तो ठीक है, नहीं याद है तो याद कर ले। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व सगीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उन्साना। अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फ़अहयि अलल इस्लाम व मन तवफ़्फ़ैतहु मिन्ना फ़तवफ़्फ़हु अलल ईमान। ये दुआ याद कर लें। अगर याद है तो बहुत अच्छी बात। और इस दुआ के बाद एक बार फिर अल्लाह अकबर कह के ये सलाम फेर दे और नमाज हो जाएगी। दूसरा सवाल दूसरा जो भाई ने तकलीफ बताई है शुगर वाला है, तो उसके लिए मैं बता रहा हूँ कि असली जैतून का तेल ले लें। 1-2 चम्मच इनको सुबह ब्रश से पहले, नहीं जो सो के उठ के बैठे, नहार मुँह इनको लेना है, और 2 चम्मच सोते वक्त इनको लेना है। शुगर इंशाल्लाह बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। सलाम। कहाँ से बात कर रहे हैं भाई, कौन कर रहे हैं? सर एक से बात कर रहा था मैं। जी सवाल कीजिए अपना। सर रिश्ते के मसले से सवाल था। बहन के रिश्ता होने के अंदर काफी लोग रुकावट लगा रहे हैं, तो उसकी वजह से रिश्ता नहीं हो पा रहा है। कौन रुकावट लगा रहा है? रिश्तेदार हैं सर। ठीक है, तो उसको मतलब हटाने के लिए कोई वजीफा वगैरह हो तो वो मौलाना साहब बता दें। ठीक है, और कोई सवाल? बस यही सवाल था। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह बताया जाएगा। तो हारून साहब भाई का कॉल था कि उनकी बहन का रिश्ता होना है, लेकिन जो रिश्तेदार हैं या आसपास के लोग हैं उस पर रुकावट पैदा कर रहे हैं, तो कुछ बेहतर इसका हल हो तो बता दीजिए। 27 सिपारे के पहले सफ़े में 27 सिपारे के पहले सफ़े में ये आयत है, वमिन कुल्ली शैइन खलक़ना ज़ौजैनी लअल्लकुम तज़क्करून। वमिन कुल्ली शैइन खलक़ना ज़ौजैनी लअल्लकुम तज़क्करून। बाद नमाज इशा 41 मरतबा पढ़कर दुआ करें, इंशाअल्लाह सारी रुकावटें अल्लाह दूर करेगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, मैं कानपुर से मैसर जहाँ बोल रही हूँ। जी बताइए, सवाल कीजिए।
भाई मैंने परसों फोन किया था जब मौलाना साहब से, उन्होंने अपने बेटे के लिए बताया था कि मेरा बेटा बहुत बदतमीज है, तो उन्होंने ये बताया था 300 मरतबे वास लैली फी ज़ुर्रियती पे अपने बेटे का नाम लेके उसके सही होने के लिए। लेकिन हजरत साहब ये बताइए कि 300 मरतबा हम पढ़ेंगे, 300 मरतबे उसको ये कहेंगे हम, और किस वक्त हमें पढ़ा नापाकी की हालत में हम पढ़ सकते कि नहीं पढ़ सकते? और अपने शौहर के लिए हमने कहा था बहुत ज्यादा ही उनको गुस्सा आता है, तो भाई ये बता दी चौथे पारे में उन्होंने बताया था, लेकिन वो बहुत लंबी दुआ, हम कुरान शरीफ पढ़ नहीं पाते हैं। शौहर को गुस्सा बहुत आता है? जी हाँ, बहुत ही ज्यादा आता है गुस्सा, और बिल्कुल भी मेरा कहना नहीं मानते। आज 21 साल हो गए हमारी शादी के, किसी चीज के लिए भी हम पैसा मांगते हुए 1 रुपए भी हमें नहीं देते हैं। चलिए बिल्कुल बेहतर इंशाल्लाह बताया जाएगा। तो मौलाना साहब बहन का कॉल है, अब इनका ये कहना है कि बच्चे के लिए इन्होंने इनको कोई दुआ बताई गई थी या वजीफ़ा बताया गया था, तो उसको कैसे पढ़ना है? गालिबन शायद आपने नहीं बताया होगा, उस वक्त कोई दूसरा रहा होगा, 3 दिन पहले इन्होंने कॉल किया था। और इसके अलावा शौहर को इनके जो है गुस्सा बहुत आता है, कोई दुआ बताई गई थी बहुत लंबी, अगर कोई छोटा वजीफ़ा हो, कोई दुआ हो तो बता दीजिए। दो अमल कर लें तो इंशाल्लाह बेटा भी इनका जो है फर्मा बरदार हो जाएगा, शौहर के जो गुस्सा वो भी इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगा। सुबह इनको चाहिए कि वो 11 मरतबा दुरूद शरीफ, 11 मरतबा दुरूद शरीफ, नमाज वाला दुरूद शरीफ पढ़, दुरूद इब्राहिमी, उसको पानी पे दम करके पिलाएं। और शाम को 41 मरतबा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ना है, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, सिर्फ इतना 41 मरतबा पानी पे दम करके पिलाएं, तो इंशाल्लाह दोनों की तबीयत अल्लाह ताला ठीक करेगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई कहाँ से बात कर रहे हैं? जनाब मैं कश्मीर से बात कर रहा हूँ जी, सवाल कीजिए अपना। सर मेरी बीवी को खांसी ज्यादा रहती है, खांसी की शिकायत उसको अक्सर बेहतर रहती है। ठीक है, इसीलिए मैं मौलवी साहब से। और कोई सवाल? नहीं सर, बस एक ही सवाल है। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए तो अरुण साहब भाई का कश्मीर से फ़ोन था कि उनकी अहलिया को खांसी बहुत ज़्यादा आती है, तो इस ताल्लुक़ से अगर कोई दुआ हो, कोई वजीफ़ा हो या कोई दवा हो। उनको शहद इस्तेमाल करें, शहद, 1 चम्मच शहद और थोड़ी सी उसी में अदरक को मिला लें। शहद और अदरक को घेप बना के, उसका लेप बना के उसको चाटें, और ये सुबह भी इनको करना है और सोते वक्त भी करना है। और दूसरा अमल ये है कि सूरह फातिहा अलहम्दु शरीफ सुबह 11 मरतबा, शाम को 11 मरतबा पानी पे दम करके पिएं। ये 2 अमल की वजह से इंशाअल्लाह खांसी की तकलीफ जो है उस तकलीफ में अल्लाह इनको शिफा अता करेगा। चलिए अल्लाह शिफा अता करे। तो नाज़रीन आप भी इस प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं। लगातार हमारे साथ मौलाना हारून निज़ामी साहब बने हुए हैं, जो आपके सवालों के बेहतर जो भी हल हैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में वो दे रहे हैं। 180041925154 ये टोल फ्री नंबर है। 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। बराए मेहरबानी जब भी आप कॉल करें टीवी सेट से थोड़ा सा दूर होकर बात करें, या उस वक्त टीवी का वॉल्यूम कम कर दें जिस वक्त आप हमसे बात कर रहे हैं, ताकि आपकी जो भी बात है, जो आपका सवाल है, वो हम तक आसानी से पहुंच सके और मौलाना साहब उसका बेहतर जवाब दे सके। एक कॉलर को शामिल करेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात कर रहे हो, कौन कर रहे हैं? हम पड़ोसी से बात कर रहे हैं, नसरीन जी। सवाल कीजिए। मेरा सवाल ये है कि देखो मौलाना साहब से ये सवाल है कि हमारी लड़कियों के रिश्ते आते हैं और रिश्ता रुकता नहीं है। लड़का लड़की? लड़की की लड़की के 2-3 साल हो गए रिश्ते देखते हुए, एक रिश्ता 7 साल का रिश्ता खत्म हो गया। अब जो रिश्ता देख के खा के पी के चले आते हैं, लेकिन जो है मतलब हाँ का जवाब नहीं देते हैं। बहुत परेशान है मौलाना साहब। जो पढ़ने को बताता है वो पढ़ते भी हैं, जो अमल बता रहा है वो पढ़ते भी हैं, लेकिन रिश्ता रुक नहीं रहा। कोई जो बेहतर रिश्ता है हम चाहते हैं बेहतर रिश्ता मिले। और एक सवाल ये है कि हमारी भांजी की 10 महीने हो गए, डिलीवरी मतलब नॉर्मल चाह रहे हैं, तो अभी मतलब डिलीवरी का कोई असर नहीं है होने का। आप ये बता दो नॉर्मल डिलीवरी हो जाए इंशाल्लाह। 10 महीने हो गए? जी जी जी। चलिए ठीक है। हाँ टाइम पूरा चल रहा है उनका। चलिए बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह। तो मौलाना साहब बहन के 2 सवाल हैं। एक तो लड़की के रिश्ते के ताल्लुक से ये भी जानना चाहती हैं कि रिश्ते आ रहे हैं लेकिन कुछ फाइनल नहीं हो पा रहा। दूसरे इनकी भांजी के ताल्लुक से उन्होंने सवाल किया कि 10 महीने हो गए हैं, हमल से हैं, आसानी से और नॉर्मल डिलीवरी हो जाए, इसके लिए कोई बेहतर दुआ हो तो बता दीजिए।
بیٹی کے رشتے کے لیے ان کو چاہے کہ کاجل خرید لیں. کاجل جو کاجل آنکھوں میں لگایا جاتا ہے اس کاجل کو خرید لیں اور اس پر یہ دعا پڑھیں سورہ اخلاص قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اس سورت کو 11 مرتبہ کاجل پہ دم کر لیں اور جب ان کے رشتے والے آئیں تو وہی کاجل لگا کے وہ عورتوں کے سامنے جائیں اور اس کو وقتاً فوقتاً لگا بھی لیا کریں تو انشاءاللہ اس عمل کی وجہ سے اللہ تعالیٰ رشتے کے اندر آسانی عطا کرے گا. اور دوسرا مسئلہ بہن نے کیا بتایا؟ دوسرا مسئلہ ان کی بھانجی کا ہے. انہوں نے بتایا 9.5 مہینے ہو چکے, غالباً 9.5 مہینے ہوئے ہوں گے. حمل کو آسانی سے نارمل ڈیلیوری ہو جائے, اس تعلق سے کوئی دعا ہو تو بتا دیجیے. ان کو چاہیے کہ صبح 1 مرتبہ سورہ یاسین, حدیث میں ہے کہ جو عورت ایسی ہو جو حمل کا وقت قریب ہو سورہ یاسین روزانہ 1 مرتبہ پانی پہ دم کر کے پی لیا کرے تو انشاءاللہ نارمل ڈلیوری ہوگی. اور جیسے میں نے بھی ایک اور بتایا تھا کہ اگر اصلی دیسی گھی مل جائے, اگر دیسی گھی مل جائے اس کو ہلکا سا گنگنا کر کے جو ہے 1 چمچ اس کو بھی لے لیا کریں اور صبح سورہ یاسین پڑھ لیا کریں. اور ایک عمل اور اس کا آتا ہے سورہ یوسف, قرآن مجید کی تلاوت کر رہی ہیں تو بہتر ہے کہ روزانہ 1 مرتبہ سورہ یوسف کی بھی تلاوت کر لیا کریں. ان عملوں کی برکت سے اللہ تعالیٰ نارمل ڈلیوری عطا کرے گا. چلیے بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ علی گڑھ سے بات کر رہے ہیں. جی سوال کیجیے بھائی اپنا. علی گڑھ اتر پردیش. جی جی سوال کیجیے اپنا. سوال یہ ہے کہ ہمارے گھر میں خیر و برکت نہیں ہے, ہم 3 بھائی کام کرتے ہیں. کیا کام کرتے ہیں آپ لوگ؟ ہم یہ کارخانہ ہے ہمارا. ٹھیک ہے, اور کوئی سوال؟ اور کوئی سوال؟ یہی سوال ہے. چلیے بالکل بتایا جائے گا انشاءاللہ. ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہم دیورائی سے مدورہ. جی سوال کیجیے اپنا. رات کو سوتے سمے بہت سپنا آتا ہے, کیا پڑھنا چاہیے؟ رات میں سپنا زیادہ آتا ہے؟ ہاں. تو کیا ڈراؤنا سپنا آتا ہے, کیسا سپنا آتا ہے؟ نہیں, وہ رات ڈر لگتا ہے. ڈر کا سپنا. چلیے بہت بہت شکریہ, انشاءاللہ بتایا جائے گا. تو مولانا صاحب 2 سوال آ گئے ہمارے پاس. ایک تو خیر و برکت کے لیے 3 بھائی یہ بتا رہے ہیں کارخانہ ہے ان کا, اپنا کام کرتے ہیں لیکن برکت نہیں ہوتی ہے. دوسرا ایک بھائی کا سوال تھا کہ رات میں خواب ان کو آتے ہیں, ڈراؤنے خواب آتے ہیں, اس کے لیے کوئی بہتر اگر دعا ہو تو بتا دیجیے. سب سے اول بھائی کو چاہیے کہ 5 وقت نماز کی پابندی کریں. سب سے اول عمل جو ہے وہ یہ کہ 5 وقت کی بھائی نماز کی پابندی کریں. حدیث شریف کے اندر جو آدمی 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ اہتمام کے ساتھ پڑھتا ہے اللہ اس کو 5 انعام عطا کرتا ہے. اور پہلا انعام یہی عطا کرتا ہے اس کی روزی میں اللہ تعالیٰ برکت عطا کر دیتا ہے. اور دوسرا عمل یہ ہے کہ بھائی کو چاہیے چاشت کی نماز کی پابندی اور کریں. 10 بجے چاشت کی نماز کا ٹائم شروع ہوتا ہے, 12 بجے تک رہتا ہے. شقیق بلقی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے اللہ کے ولی ہیں, دوست ہیں, بزرگ ہیں. انہوں نے کہا میں نے روزی کو تلاش کیا تو چاشت کی نماز میں ملی. 12 رکعت ہے, 2 رکعت پڑھ لیں, 4 رکعت پڑھ لیں, 6 رکعت پڑھ لیں, جتنی اللہ توفیق دے پڑھ لیں. تو 2 عمل کی برکت سے انشاءاللہ اللہ ان کی روزی میں برکت عطا کرے گا. چلیے بالکل. ایک اور سوال تھا بھائی کا, رات میں جو خواب آتے ہیں ان کو ڈراؤنے خواب آتے ہیں, تو اس تعلق سے برے خواب نہ آئے رات میں تو کوئی دعا ہو تو بتا دیجیے. 4 قل اور 3 مرتبہ آیت الکرسی. 4 قل 3 مرتبہ آیت الکرسی اس کو پڑھ کے, اور ایک دعا آتی ہے اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. اس کو پڑھ کے اور ہتھیلی پہ دم کر کے اور پورے جسم کے اوپر پھیر لے, انشاءاللہ یہ تکلیف دور ہو جائے گی. چلیے انشاءاللہ.
ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. ہاں وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں, کال کر رہے ہیں؟ میں اڑیسہ سے بول رہا ہوں. جی سوال کیجیے, سوال پوچھیے اپنا. سوال یہ ہے کہ ایک بچہ ہے وہ منہ دیتا ہے بچنے میں, رات سونے میں. ہاں رات کو سونے میں بہت دوا پانی چاہیے لیکن. ٹھیک ہے, بالکل بالکل انشاءاللہ بتائیں گے. چلیے بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کر لیں گے. جی السلام علیکم. ہاں وعلیکم السلام. میں مہاراشٹر سے بات کر رہی ہوں. جی سوال کیجیے. جی میرا سوال یہ ہے کہ میرے بڑی بہن ہے, ان کی ایکچوئل میں عمر 27 ہو گئی ہے. اسٹارٹنگ میں ان کو بہت اچھے اچھے رشتے آئے, تو کچھ پڑھائی کی وجہ سے میرے والد صاحب نے ان کا رشتہ نہیں کیا. تو اب ان کو ایسے رشتے بھی نہیں آ رہے ہیں, اور جو رشتے آ رہے ہیں وہ ہم کو سمجھ نہیں آ رہے, اور جو ہم کو سمجھ میں انہوں تو کچھ فوٹو وغیرہ دے کے آنسر ہی نہیں دے رہے ہیں. اور الحمدللہ بہن کی عمر کتنی ہو گئی ہے؟ 27 ہو گئی ہے. 27. اور ہم نے ایک مولانا کو بھی پوچھے تھے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا, کیوں نہیں آ رہے. تو انہوں نے کہا تھا کہ ایک زمانے میں ان کو رشتے آئے تھے اور وہ رشتہ آپ نے ایکسیپٹ نہیں کیا, تو وہ کیا ہے جس کی وجہ سے ان کو اب رشتے نہیں آ رہے. چلیے. اور میرا دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ میرے کو روز رات میں سپلک آتی ہے میرے خواب میں, تو سپلک اتنی آتی ہے کہ میرے اوپر لگتا ہے اس سے, تو اس کے لیے کچھ بتائیے. اور آپ ریکویسٹ ہے کہ آپ جو بھی وظیفہ بتائے تو ایک پارا اور اس کی آیت نمبر بھی بتا دیں. چلیے بالکل انشاءاللہ بالکل بتایا جائے گا, بہتر ہے. آپ تو مولانا صاحب دو سوال ہے. ایک بچہ ہے رات میں جو سوتا ہے تو وہ بتا رہے ہیں کہ پیشاب کر دیتا ہے بستر پر, کیا اس علاج وغیرہ بھی کرایا لیکن کوئی فائدہ نہیں ہو رہا, تو اس تعلق سے کوئی بتا دیجیے. دوسرا سوال بہن کا تھا, مہاراشٹر سے تھا. 27 سال کی ان کی بہن ہے, پہلے رشتے خوب آتے تھے لیکن پڑھائی وغیرہ کی وجہ سے شاید لیٹ کیا انہوں نے, اب رشتے نہیں آ رہے. تو اس تعلق سے اگر کوئی بہتر وظیفہ ہو, کوئی دعا ہو تو بتا دیجیے. ایک اور سوال انہی کا تھا کہ رات میں خواب میں ان کو چھپکلی آتی ہے, تو اس تعلق سے بھی اگر کچھ بتا سکیں تو. جو بچہ پیشاب کر دیتا ہے, قرآن مجید کے 12ویں سپارے کے اندر اور تیسرے صفحے میں 12واں سپارہ تیسرے صفحے میں ایک آیت ہے, وقیل یا ارض ابلعی ماءکی ویا سماء وقلعی وغیض الماء وقضی الامر واستوت علی الجودی. اس دعا کو 7 مرتبہ پانی پہ دم کر کے بچے کو پلائیں. ایک چیز. دوسرے چاہیے کہ ان کو تل کے لڈو آتے ہیں, کالے تل کے لڈو, وہ صبح ایک استعمال کرائیں اور شام کو ایک استعمال کرائیں. اگر وہ نہیں کھا سکتا ہے تو تل کا تیل لے لیں اور ناف کے اوپر یعنی پیڑوں کے اوپر پیٹ پہ اس کے مالش کرنا چاہیے. تو یہ 2 عمل کی وجہ سے انشاءاللہ جو بچہ پیشاب کر دیتا ہے وہ تکلیف انشاءاللہ دور ہو جائے گی. بہن نے جو مسئلہ بتایا کہ وہ رشتے کے بارے میں, تو ان کو چاہیے کہ جس کا رشتہ ہونا ہے جس بیٹی کا, اس کا یوز کیا ہوا روپٹہ یعنی دھلا نہ ہو یوز کیا ہوا روپٹہ, اس کے اوپر سورہ طٰہٰ 1 مرتبہ دم کر لیں اور اس روپٹے کو کوئی بیڈ ہے یا فریج ہے یا وزن چیز کے نیچے دبا دیں, اور سورہ طٰہٰ 16 سپارہ جہاں پہ نصف ہوتا ہے آدھا, 16 سپارہ جہاں پہ نصف ہوتا ہے آدھا, وہاں سے شروع ہے سورہ طٰہٰ 1 مرتبہ پڑھنا ہے, روپٹے پہ دم کرنا ہے, اس روپٹے کو کسی وزن چیز کے نیچے دبا دینا ہے. اور اس کے علاوہ یہ سوتے وقت ایک تسبیح یہ بھی پڑھیں رشتے کے لیے, یا رؤوف یا جامع, یا رؤوف یا جامع, یا رؤوف یا جامع. یہ تسبیح بھی سوتے وقت پڑھیں تو انشاءاللہ بہت جلدی اللہ تعالیٰ ان کے رشتہ جو ہے مناسب عطا کرے گا. اور تیسرا بہن نے جو مسئلہ بتایا کہ خواب میں چھپکلی آتی ہیں, تو سونے سے پہلے 7 مرتبہ پڑھ لیا کریں, اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق, اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. یہ 7 مرتبہ پڑھ لیا کریں تو انشاءاللہ وہ چھپکلی جو خواب میں آتی ہے وہ بھی انشاءاللہ نہیں آئیں گی. چلیے بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. جی بھائی کہاں؟ میں جموں سے بات کر رہی ہوں. جی سوال کیجیے اپنا. جی میں سیجاب سے جموں سے بات کر رہی ہوں. میرا ایک بیٹا ہے 4 سال کا. 4 سال کا؟ وہ
جی وہ بات نہیں کرتا ہے, اس کی جو گراؤتھ ہے وہ بھی بہت لیٹ ہوئی, 3 سال کا چلنے لگا, بہت زیادہ مطلب کمزور تھا. ڈاکٹر جو بھی دوائی دیتے تھے کیلشیم آئرن وغیرہ وہ کوئی بھی کام مطلب اچھے سے نہیں کرتی ہے, گراؤتھ نہیں ہوتی ہے اس کی, بہت لیٹ گراؤتھ ہوئی. تو 4 سال کا ہے ابھی, اس کو سمجھ پوری ہے, اسکول جاتا ہے مگر اشارے کرتا ہے, بات نہیں کرتا. اور اس کے بعد جو بھی بچہ ہوتا ہے پیٹ میں گراؤتھ رک جاتی ہے, ڈاکٹر بولتے ہیں کہ اس کو خوراک جو ہے وہ پراپر نہیں مل رہی, اس بچہ آپ کا گراؤتھ نہیں کر رہا تو پھر آواشن کرنا پڑتا. چلیے بالکل انشاءاللہ بتایا جائے گا. بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں نوشی سے بات کر رہا ہوں. جی سوال کیجیے اپنا. میرا سوال یہ ہے, میرے سال انٹر کے پیپر ہیں, ایسا کوئی وظیفہ بتا دیجیے جو میں پاس ہو جاؤں. انٹرویو کے لیے؟ جی نہیں, انٹر کے پیپر ہیں میرے 12ویں کے. 12ویں. ٹھیک ہے, بہتر انشاءاللہ بتایا جائے گا. تو مولانا صاحب 2 سوال ہے, مختصراً اس کو بتا دیجئے. 4 سال کا بچہ ہے, بہت کمزور ہے, گروتھ نہیں ہو رہی ہے, بول بھی نہیں پا رہا ہے. دوسرا بھائی کا سوال ہے 12ویں کے, اس کے ایگزام سر پہ ہیں, کوئی بہتر وظیفہ ہو تو بتا دیجئے. بچے کو جو تکلیف ہے اس کے لیے سورہ 3 والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین, یہ پوری سورت 11 مرتبہ پڑھنا ہے اور تیل کے اوپر دم کرنا ہے, اسی تیل کی مالش کرنا ہے پورے بدن پہ. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی جو کمزوری ہے اس کو بھی دور کرے گا اور ان کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ قوت عطا کرے گا. اور دوسرا مسئلہ جو بھائی نے بتایا کہ انٹرویو ہے یا ان کو جاب چاہیے, تو اس کے لیے ہر نماز کے بعد 11 بار پڑھ کر دعا کریں. ہر نماز کے بعد 11 بار پڑھ کر دعا کرے, انا فتحنا لک فتحا مبینا, انا فتحنا لک فتحا مبینا. ہر نماز کے بعد 11 بار پڑھ کر اللہ سے دعا کریں, اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی عطا کرے. انشاءاللہ اللہ کامیابی عطا کرے. بہت بہت شکریہ مولانا ہارون نظامی صاحب ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. تو ناظرین, پیر کو اس پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم.